लोकेशन पर वाक़े तमाम तर सहूलियात से आरास्ता, जैसे खूबसूरत पार्क, मार्केट्स, मसाजिद, कारपेटेड रोड्स, मुकम्मल बाउंड्री वॉल और महफूज सिक्योरिटी सिस्टम के साथ साथ बुनियादी सहूलियात में पानी, बिजली, गैस यानी वो तमाम खूबियाँ जो अल गफूर रेजिडेंसी हाउसिंग स्कीम को दूसरी हाउसिंग स्कीम से मुनफरिद बनाती हैं। 80, 120, 150 और 200 गज के रिहायशी प्लॉट्स और 50 और 200 गज के कमर्शियल प्लॉट्स। तो आए आज ही प्लॉट बुक करवाएं और मुस्तकबिल महफूज बनाएं। सिर्फ 25,000 माहाना आसान इक़सात पर। बुकिंग सिर्फ 2,25,000 से, बकाया अदायगी सिर्फ 3 सालों में। अल गफूर रेजिडेंसी सक्खर। मजीद तफसीलात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें। 0300 311 0717, 0311 816 3799, 0300 311 7637, 0333 716 9882। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा, बोले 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 दिल बोले, कोई निशी I love you कहे, कोई मिस यू का सिग्नल बने, रोज शमा की हो महफिल, रौनक बने पीछे बिल। बोलने की बोलियां, जायके की जुबां है शमा, अभी मम्मी का है दुला। लीजिए फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम फैज़ रमज़ान के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद फैज़ इमाम कमरी हाजिर खिदमत है। मेरी तरफ से तमाम सुनने वालों को, हाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत और रहमतों भरी सातों में, अशरे निजात में हम रहमतें समेटने के लिए हाजिर खिदमत है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा इस प्रोग्राम को सजाना अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमाए। आज के हमारे मेहमान हैं जिनसे हमने गुफ्तगू करनी है और आज का हमारा जो मौजू है वो शब क़दर के हवाले से है। मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मंसूरुल हसन चिश्ती साहब। आपको खुशामदीद कहता हूँ, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। उन्हीं के साथ ही मेरे भाई भावलपुर से तशरीफ़ लाए हैं जनाब, वो भी मौजूद हैं। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि गुलहाय अक़ीदत से हमारे दिलों को महसूस फरमाएं। है समंदर दोनों आलम और साहिल आब है समंदर दोनों आलम और साहिल आब है, गम के सहरा में खुशी का सिर्फ बादल आब है समंदर दोनों आलम। जुल्फ से नालैन तक
لاریب ہے بے عیب ہے زلف سے نالین تک لاریب ہے بے عیب ہے آیا تطہیر کا محبوب حاصل آب ہے آیا تطہیر کا محبوب حاصل آب ہے سمندر دونوں عالم کون ڈھولن کون ماہی کون ساول ہے یہاں کون ڈھولن کون ماہی کون ساول ہے یہاں دے حقیقت ڈھول ماہی اور ساول آب ہے سمندر دونوں عالم مصطفیٰ سے کہہ رہی ہے صحن اقصیٰ میں نبی آج کی محفل میں حاکم جان محفل آپ ہے آج کی محفل میں حاکم جان محفل آپ ہے سمندر دونوں عالم اور ساحل آب ہے غم کے صحرا میں خوشی کا صرف بادل آب ہے سمندر دونوں عالم. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں گلہ قدر پیش فرما رہے تھے باولپور سے تشریف لائے ہوئے جناب مظہر حسین صاحب. اللہ تعالیٰ ان کی آواز و انداز میں مزید برکتیں عطا فرمائے. میرے ساتھ موجود ہیں آج کے میرے مہمان اسکالر جناب حضرت علامہ مولانا منصور الحسن چشتی صاحب. علامہ صاحب، شب قدر کے حوالے سے آگے کیونکہ شب قدر آ رہی ہے، آج 25ویں روزے کی شب ہے، تو ہم چل رہے ہیں شب قدر کی طرف، اور یہ طاق راتوں میں ہوتی ہے، اس حوالے سے اسے ڈھونڈنا پڑتا ہے، اور یہ اس حوالے سے بھی گفتگو آپ سے کریں گے. قرآن و حدیث میں شب قدر کہتے کسے ہیں، اس حوالے سے بتائیے. الرحمن الرحیم. بہت شکریہ، آپ نے ذرا نوازی کی وقت دیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی ابدع الافلاک والاردین والصلاة والسلام علی من کان نبی و آدم بین الماء والطین وعلی آلہ واصحابہ واجمعین. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मतलअल फ़ज्र सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्दुस्सलात के बाद वाजिबुल इहतराम जनाब मोहतरम भाईजान, ये इंतहाई अहमियत की हामिल ये रात है जिसको शब कदर के नाम से मौसूम किया गया है। इसके नाम से ही वाज़े होता है कि ये कदर वाली रात है। और ये इसलिए कदर वाली रात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि बेशक हमने इस रात यानी कदर वाली रात में इस कुरान पाक को उतारा है। कहने का मतलब ये है कि कदर वाली रात में कदर वाली किताब कदर वाले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह तबारक व तआला ने भेजी और कदर वाली उम्मत की तरफ भेजी, कदर वाली उम्मत के लिए भेजी। अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए फरमाया और दूसरे मकाम पे कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, अल्लाह ताला ने फरमाया कि यही रमज़ान का महीना है कि जिसमें हमने कुरान पाक को उतारा, नाजिल फरमाया। और इसी की तत्बीक जो है वो इस सूरह कद्र में होती है कि इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि बेशक हमने इस कुरान पाक को लैलतुल क़द्र में उतारा। और आगे फिर अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे बादुल इबहाम का जो असलूब इख्तियार फरमाया कि वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, कि आप जानते भी हैं कि ये लैलतुल क़द्र होती क्या चीज़ है, ये है क्या शय। फिर आगे खुद ही अल्लाह तबारक व तआला ने उस इबहाम को दूर फरमाया। मकसद ये था बादुल इबहाम का उसलूब इख्तियार करने का कि ताकि दिल में जो इसकी अज़मत है, जो इसकी फ़खामत है, वो इसमें बैठ जाए। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फिर इस इबहाम को दूर फरमाया, फरमाया लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये कदर वाली रात एक ऐसी रात है जो 1000 महीने से ज़्यादा बेहतर है, 1000 महीने से ज़्यादा अफजल वाली ये रात है। और मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इसकी अफजलियत से मुराद ये है कि जो इस रात में, इस कदर वाली रात में इबादत की जाती है, उसका जो आम रातों के मुकाबले में अगर उसका मुकाबल किया जाए, तकाबुल किया जाए, तो उसमें यह है कि जो शब कदर वाली रातें नहीं हैं, अगर उनको हम तकाबुल करें तो पूरा 1000 महीने के बराबर इस एक रात का जो है वो मकाम और मर्तबा है। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फिर, अच्छा ये कम नहीं था कि इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इसमें हमने कुरान को नाजिल फरमाया, और ये भी कम नहीं था कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये एक ऐसी रात है कि जो 1000 महीनों से अफजल है। ये कम नहीं थी अज़मत। फिर आगे फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने मज़ीद अज़मत को जो इजाफ़ा फरमाने के लिए कि तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, ये एक ऐसी रात है जिसमें मलाइक नाजिल होते हैं और बिलखुसूस रूह नाजिल होते हैं। और रूह जो है वो हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, वो नाजिल होते हैं। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये एक ऐसी रात है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला जिब्रील अमीन को हुक्म देते हैं कि जाओ सिदरतुल मुंतहा से 70,000 फरिश्ते ले जाओ। 70,000 फरिश्ते जो है वो नूरानी झंडे लेकर सिदरतुल मुंतहा से नाजिल होते हैं इस दुनिया में, और 4 मकामात पर, 4 मकामात पर, बैतुल्लाह, बैतुल मुक़द्दस, रोज़े नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और मकाम तूर सैना पे। ये अपने अपने झंडे नस्ब करते हैं और उसके बाद मुंतशिर हो जाते हैं पूरी दुनिया में। जहाँ जहाँ मोमिनीन रहते हैं, हर मोमिन के घर में वो फरिश्ते हाज़री देते हैं और सलाम करते हैं और उनके लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं और उनकी मांगी हुई दुआओं पर आमीन कहते हैं। और एक और रिवायत में है कि ये जो रूह है, ये जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आप तशरीफ़ लाते हैं इस दुनिया में तो तमाम मोमिनीन के साथ मुसाफ़ा फरमाते हैं, तमाम मोमिनीन के साथ मुसाफ़ा फरमाते हैं। और ये अल्लाह तबारक व तआला का हर फैसला, अल्लाह तबारक व तआला का हर फैसला इस रात में लेकर ये नाजिल होते हैं। और आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सलामुन हिया हत्ता मतलअल फ़ज्र, ये ऐसी रात है कि जिसमें ये सलामती से पुर रात है, सलामती ही सलामती है। जो ही मगरिब के बाद ये रात का आगाज़ होता है, इस शब का आगाज़ होता है, सलामती ही सलामती होती है यहाँ तक कि फ़ज्र तुलू ना हो जाए, सुबह सादिक तुलू ना हो जाए, सलामती ही सलामती चली जाती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जो मैंने सवाल किया कि शब कदर कहते किसे हैं, कुरान और हदीस की रोशनी में हमें बयान फरमा रहे थे जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना मंसूरुल हसन चिश्ती साहब। नाज़रीन चलते हैं एक मुख्तसर से वक्फे की तरफ, हमारे साथ रहिए।
दामाद पा लीजिए फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। अपना घर ही अपनी शान है, अपने घर आते ही जैसे सब आसान है, और हम बनाएंगे आपके घर का ख्वाब और भी आसान। न्यू सखर सिटी की बेमिसाल कामयाबी के बाद अब एक कदम और आगे, अल गफूर रेजिडेंसी सखर, एक बेहतरीन रिहायशी हाउसिंग स्कीम ज़ियाउद्दीन मेडिकल यूनिवर्सिटी और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से पहले मेन शिकारपुर रोड की सबसे प्राइम लोकेशन पर वाक़े, तमाम तर सहूलियात से आरास्ता, जैसे खूबसूरत पार्क, मार्केट्स, मसाजिद, कारपेटेड रोड्स, मुकम्मल बाउंड्री वॉल और महफूज सिक्योरिटी सिस्टम के साथ साथ बुनियादी सहूलियात में पानी, बिजली, गैस, यानी वो तमाम खूबियाँ जो अल गफूर रेजिडेंसी हाउसिंग स्कीम को दूसरी हाउसिंग स्कीम से मुनफरिद बनाती हैं। 80, 120, 150 और 200 गज के रिहायशी प्लॉट्स और 50 और 200 गज के कमर्शियल प्लॉट्स। तो आएं, आज ही प्लॉट बुक करवाएं और मुस्तकबिल महफूज बनाएं। सिर्फ 25,000 माहाना आसान इक़सात पर। बुकिंग सिर्फ 2,25,000 से, बकाया अदायगी सिर्फ 3 सालों में। अल गफूर रेजिडेंसी सखर। मजीद तफसीलात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें 0300 311 0717, 0311 816 3799, 0300 311 7637, 0333 716 9882। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शम। रोजे के दिन, इबादत की रातें, रहमत और बरकत और मग़फ़िरत की बातें, लाया है रमजान अता और सौगातें। रमजानुल मुबारक की इन्हीं रौनकों को बढ़ाने के लिए वाइटल दे रहा है अपने हर पैक पर 100 रुपए तक की बचत। बेहतरीन बचत, आला मयार। वाइटल है रौनक सहर और इफ्तार। दुकानदार हजरात, मौजूदा स्टॉक पर डिस्काउंट देकर कंपनी के नुमाइंदे से डिस्काउंट वाला स्टॉक तलब करें। दामाद पा लीजिए फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैज़ रमज़ान और मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मंसूर हसन चिश्ती साहब। उनसे गुफ्तगू कर रहे थे शब कदर के हवाले से। नए मेहमान शामिल हुए हैं, बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ते हैं जनाब मोहम्मद अकील अंजुम सईदी मेरे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए, आपने वक्त अता किया। अकील भाई, आपसे गुजारिश करूंगा कि गुलहाए अकीदत पेश फरमाएं। क्या पेश फरमाएंगे? कलाम है बड़ा खूबसूरत, हमारे लाहौर के सना खान हैं सरवर भाई, उनका लिखा हुआ कलाम है दिल उल्फत सरकार, इंशाअल्लाह जी उसी से आगाज़ करता हूँ। दिल उल्फत सरकार बसाने के लिए है, दिल उल्फत सरकार बसाने के लिए है, जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है, जहाँ आपकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है। और पैगाम सुनाती है यही आयाए तत्हीर, पैगाम सुनाती है यही आयाए तत्हीर। क्या
کہ عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے، عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے، اور ہم امتی ان کے ہیں تو کیسے رہے محروم، ہم امتی ان کے ہیں تو کیسے رہے محروم، کہ جب ان کا کرم سارے زمانے کے لیے ہے، جب ان کا کرم سارے زمانے کے لیے ہے۔ اور علامہ صاحب شعر دیکھیے، یہ ہم نے بزم سجائی، شاعر کہتا ہے کہ آتی ہے نمی آنکھوں میں جو مد ہاں کو سن کر آتی ہے نمی آنکھوں میں جو نعت کو سن کر، ارے یہ نعت کے آداب سکھانے کے لیے ہے، یہ نعت کے آداب سکھانے کے لیے ہے۔ کلام کا مقطع سنیے جی، کہ سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے، سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے، ارے یہ تیری تڑپ اور بڑھانے کے لیے ہے، یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے، جہاں آپ کی حرمت پہ لٹانے کے لیے ہے۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے، بہت ہی خوبصورت انداز میں گلہائے عقیدت پیش فرما رہے تھے جناب محمد عقیل انجم سعیدی صاحب۔ تصویر حسن یار جو دل میں اتر گئی، تصویر حسن یار جو دل میں اتر گئی، آنکھوں نے میرے دل میں مدینہ سمو لیا، آنکھوں نے میرے دل میں مدینہ سمو لیا۔ ناظرین یقین جانے جو محمد خضرا کے نظارے کر کر آیا ہے اور یہاں آ کر جب اس نے دل لگایا ہے تو پھر اس کا دل نہیں لگا، جو ان میناروں میں کھو گیا وہ یہاں آ کر دل اس کا نہیں لگ سکتا۔ آج بھی جو وہاں دیدار کر کر آئے ہیں وہ اپنی آنکھوں کو بند کریں اور تصور مدینہ کریں تو ان کے سامنے گنبد خضرا کی وہ حسین یادیں آ جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان بہاروں کو دوبارہ بحال فرمائے اور ہمیں اس در کی حاضریاں بار بار عطا فرمائے کہ آنکھوں نے میرے دل میں مدینہ سمو لیا،
چھوٹی سی چیز کتنا بڑا کام کر گئی، چھوٹی سی چیز کتنا بڑا کام کر گئی۔ علامہ صاحب موجود ہیں میرے ساتھ، جناب حضرت علامہ مولانا منصور الحسن چشتی صاحب، ان کی طرف چلتے ہیں۔ علامہ صاحب، شعبان المعظم جو پچھلا مہینہ گزرا، اس میں شب برات کے نام سے ایک رات آتی ہے، 15ویں شب، اور رمضان المبارک کے آخری عشرے میں تاک راتوں میں ایک رات آتی ہے شب قدر، ان میں فرق کیا ہے، اس حوالے سے بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شب برات جو 15ویں شب کو ہوتی ہے، اس کا اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ دخان میں ذکر فرمایا، حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے، پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ لوح قرآنی حامیم جو ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان راز کی بات ہے، اور اللہ نے کتاب مبین کی قسم کھائی، کتاب مبین کی یعنی قرآن پاک کی پھر قسم کھائی قرآن میں ہی، اور پھر فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین۔ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے اس قرآن کو اس برکت والی رات میں اتارا، نازل فرمایا۔ اچھا، بعض مفسرین جو ہے وہ تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اس آیت کا ذکر بھی لیلۃ القدر سے ہی ہے، اس سے مراد بھی لیلۃ القدر ہی ہے۔ تو اور بعض مفسرین جو ہے وہ لکھتے ہیں کہ نہیں، اس سے مراد جو ہے وہ 15ویں شب ہے، اور شب 15ویں شب شعبان جو ہے شب بارات کے نام سے جو موسوم ہے وہ ہے۔ تو اس رات سے مشہور ہے کہ اس میں فیہا یفرق کل امر حکیم، کہ اس رات میں ہر امر کے، حکمت والے امر کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ اور جب کہ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب یہ فرشتے نازل ہوتے ہیں، یہ بھی ہم نے ابھی جو بیان کیا کہ فیہا باذن ربہم من کل امر، ادھر بھی امر ہے ادھر بھی امر ہے، یہاں امر لے کر نازل ہوتے ہیں، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہاں فیصلے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ روح المعانی میں علامہ آلوسی علیہ رحمت لکھتے ہیں کہ اصل میں تقدیر جو ہے وہ 3 سٹیج پہ ہے۔ ایک جو تقدیر ہے وہ لکھی گئی تھی ہمارے لیے، جو ہمیں، ہمارے ساتھ ہونا کیا ہے، ہمارے ساتھ پیش آنے والے واقعات کیسے ہیں، ہم نے جینا کتنا ہے، ہم نے مرنا کب ہے، ہمیں رزق کتنا ملنا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خلق السماوات والارض سے پہلے کے لکھے ہوئے ہیں۔ یہ تقدیر کی پہلی سٹیج ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ان کو لوح محفوظ پہ اتارا، جب ان تقدیر کے امرات کو لوح محفوظ پہ اتارا، تو وہ 15ویں شب شعبان ہے، جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ذکر فرمایا، فیہا یفرق کل امر حکیم۔ اور جو یہ رات ہے شب قدر، جس کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں، جس کے لیے آج ہم نے محفل سجائی ہوئی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ذمہ داریاں متعلقہ فرشتوں کو سونپ دیتے ہیں کہ یہ ذمہ داریاں لے کر آپ جو یہاں پہ آپ جائیں دنیا میں، اور ذمہ داریاں لے کے جائیں، ذمہ داریاں اپنی پوری کریں۔ یہ ہے ان میں فرق شب برات میں اور شب قدر میں، یہی تطبیق کی بہترین صورت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت۔ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے۔ جس طرح علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ دونوں راتوں کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے، لیکن فرق جو ہے وہ جو آپ نے بیان کیا کہ شب برات جو ہے اس کے اندر اس احکامات کو اتارا گیا، اس کے بارے میں فیصلے ہوتے ہیں، اور جو شب قدر ہے اس میں احکامات فرشتے لے کر آتے ہیں۔ واہ واہ، سبحان اللہ۔ چلتے ہیں بھائی عقیل انجم سعیدی صاحب کی طرف۔ عقیل بھائی کیا پیش فرمائیں گے؟ نام ہے بڑا خوبصورت، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، انشاءاللہ اس کے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ جی بے شک۔ ہاں، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے، وہ میرا نبی ہے۔
اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک. اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک. جس ذات کا جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے میرا نبی. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے. مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے. مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے. اور کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی وہ جو امی لقبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. اور کلام کا شعر دیکھیے جی کہ وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے اور جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے. وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے. اسرا میں امامت اسرا میں امامت جنہیں نبیوں کی ملی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. مزمل و یاسین و مدثر و طٰہٰ کیا خوب ہی القاب سے مولا نے پکارا. مزمل و یاسین و مدثر و طٰہٰ کیا خوب ہی القاب سے مولا نے پکارا. کیا خوب ہی القاب سے مولا نے پکارا. کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی وہ جو امی لقبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کی آواز و انداز سلامت رکھے, آپ کو ڈھیروں بلندیاں اور عزتیں عطا فرمائے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فیض رمضان. وقت ہوا چاہتا ہے مختصر سے وقفے کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. پا لیجئے فیض رمضان فیض رمضان فیض رمضان. اپنا گھر ہی اپنی شان ہے. اپنے گھر آتے ہی جیسے سب آسان ہے.
और हम बनाएंगे आपके घर का ख्वाब और भी आसान। न्यू सखर सिटी की बेमिसाल कामयाबी के बाद अब एक कदम और आगे, अल गफूर रेजिडेंसी सखर, एक बेहतरीन रिहायशी हाउसिंग स्कीम ज़ियाउद्दीन मेडिकल यूनिवर्सिटी और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से पहले मेन शिकारपुर रोड की सबसे प्राइम लोकेशन पर वाक़े, तमाम तर सहूलियात से आरास्ता, जैसे खूबसूरत पार्क, मार्केट्स, मसाजिद, कारपेटेड रोड्स, मुकम्मल बाउंड्री वॉल और महफूज सिक्योरिटी सिस्टम के साथ साथ बुनियादी सहूलियात में पानी, बिजली, गैस, यानी वो तमाम खूबियाँ जो अल गफूर रेजिडेंसी हाउसिंग स्कीम को दूसरी हाउसिंग स्कीम से मुनफरिद बनाती हैं। 80, 120, 150 और 200 गज के रिहायशी प्लॉट्स और 50 और 200 गज के कमर्शियल प्लॉट्स। तो आए आज ही प्लॉट बुक करवाएं और मुस्तकबिल महफूज बनाएं। सिर्फ 25,000 माहाना आसान इक़सात पर। बुकिंग सिर्फ 2,25,000 से, बकाया अदायगी सिर्फ 3 सालों में। अल गफूर रेजिडेंसी सखर। मजीद तफसीलात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें। 0300 311 0717, 0311 816 3799, 0300 311 7637, 0333 716 9882। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबान है शमा। रोजे के दिन, इबादत की रातें, रहमत और बरकत और मग़फ़िरत की बातें। लाया है रमजान अता और सौगातें। रमजान अल मुबारक की इन्हीं रौनकों को बढ़ाने के लिए वाइटल दे रहा है अपने हर पैक पर 100 रुपए तक की बचत। बेहतरीन बचत, आला मयार। वाइटल है रौनक़े सहर व इफ्तार। दुकानदार हजरात, मौजूदा स्टॉक पर डिस्काउंट देकर कंपनी के नुमाइंदे से डिस्काउंट वाला स्टॉक तलब करें। फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैज़ रमज़ान और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फैज़ इमाम कमरी। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब मोहम्मद अकील अंजुम सईदी साहब बहुत ही खूबसूरत कलाम पढ़ रहे थे कि दिल उल्फत सरकार बसाने के लिए है, ये जान उनकी हुर्मत पे लुटाने के लिए है, और हर सुबह मकाफात की शामों के लिए है, दुनिया दिले नादार के कामों के लिए है, आदाए नबूवत का ठिकाना है जहन्नम, जन्नत तो मोहम्मद के गुलामों के लिए है, जन्नत तो मोहम्मद के गुलामों के लिए है। शब कदर के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे हज़रत अल्लामा मौलाना मंसूरुल हसन चिश्ती साहब से। नए मेहमान शामिल हुए हैं जनाब सुफियान अली फरीदी साहब रावलपुर से, उनको खुशामदीद कहता हूँ। अब तशरीफ लाए। सुफियान भाई क्या पेश फरमाएंगे? पेश करूँगा, समाअत फरमाएं। जी बिस्मिल्लाह। कैसे समझे गे तेरी शान ज़माने वाले, कैसे समझे गे तेरी शान ज़माने वाले, खुद मिटेंगे वो तेरा नाम मिटाने वाले, खुद मिटेंगे वो तेरा नाम मिटाने वाले। और क्या ज़रूरत है कि हम चाँद का जलवा देखें, और
کیا ضرورت ہے کہ ہم چاند کا جلوہ دیکھیں. ٹھہرو ٹھہرو وہ ہے اب زلف ہٹانے والے. ٹھہرو ٹھہرو وہ ہے اب زلف ہٹانے والے. اور بڑا ہی قابل توجہ شعر کہ ان میں زہرا بھی ہے حیدر بھی حسن اور حسین. ان میں زہرا بھی ہے حیدر بھی حسن اور حسین. کتنے اعلیٰ ہے محمد کے گھرانے والے. کتنے اعلیٰ ہے محمد کے گھرانے والے. اور زیر مدفن بھی تیری دید سے پایا ہے سکون. زیر مدفن بھی تیری دید سے پایا ہے سکون. تیرا احسان ہے اے قبر میں آنے والے. خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے. خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے. جی سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت ہی خوبصورت انداز میں گلائے قدر پیش فرما رہے تھے سفیان علی فریدی صاحب. علامہ صاحب شب قدر کے حوالے سے آپ سے گفتگو ہو رہی ہے. اچھا یہ جو سوال میں آپ سے کر رہا ہوں ذرا جلدی سے اس سے مینیج کیجیے گا کہ شب قدر کی علامات کیا ہیں, اس حوالے سے ذرا بتائیے. بسم اللہ. تعیین کا جو معاملہ ہے نا, تعیین شب قدر کا, وہ تھوڑا مختلف رہا ہے کہ ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایگزیکٹ بتانے کے لیے آ رہے تھے کہ کون سی رات شب قدر کی رات ہے. جب آپ اپنے حجرہ مبارک سے باہر تشریف لائے تو دیکھا کہ دو مسلمان آپس میں لڑ رہے تھے. تو پھر آپ نے ارادہ ترک فرمایا. پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں آیا تھا یہ بتانے کہ شب قدر ہوتی کون سی رات ہے, لہٰذا اب میں یہ ان دو مسلمانوں کی فلاں اور فلاں کے لڑنے اور جھگڑنے کی وجہ سے اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مؤخر فرما دیا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اب اس کو آخری عشرے کی طاق راتوں میں, 5 طاق راتوں میں آپ نے اس کو ڈھونڈنا ہے. اور اس کی علامات جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح فرمائی کہ ایسی رات ہوگی کہ جو بالکل بھی ٹھنڈی نہیں ہوگی اور بالکل بھی گرم نہیں, یعنی معتدل ہوگی, اور کھلی ہوئی رات ہوگی, روشن رات ہوگی. اور اس کے بعد جو صبح طلوع ہوگی, جو سورج طلوع ہوگا, وہ بغیر کرنوں کے ہوگا, گویا کہ چاند جیسے نکل آیا ہو. یہ جو ہے اپنا شب قدر کی علامات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ہمیں عبادت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا آپ سے ایک اور بھی سوال ہے, وہ آپ کے حوالے سے ہی ہے. آپ نے تعلیم کا سلسلہ کہاں سے شروع کیا اور کس طرح اس سفر کو لے کر چلے, یہ بھی ذرا بتا دیجیے. میں نے قرآن پاک کی حفظ جو ہے وہ تقریباً 9 یا 10 سال کی ایج میں 1999 اور 2000 سن میں, میرا گاؤں ہے ضلع مظفر گڑھ میں,
تحصیل جتوئی میں بیٹ دریائی، وہاں پہ میں نے ایک اپنی ہی گاؤں کی مسجد میں قرآن پاک حفظ کیا۔ اس کے بعد 2003 میں ملتان میں آیا، جامعہ اسلامیہ خیر المعاد قلعہ کونا قاسم باغ میں، وہاں پہ حضرت علامہ قاری عبدالغفار نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ حال ہی میں ان کی وفات ہوئی ہے، تو ان کے پاس میں نے تجوید و قرات جو ہے وہ تعلیم حاصل کی۔ اس کے بعد میں نے درس نظامی کا سلسلہ وہیں جامعہ اسلامیہ خیر المعاد میں ہی میں نے شروع کیا، تو وہاں پہ الحمدللہ میں فارغ التحصیل ہوا جامعہ اسلامیہ خیر المعاد میں ہی۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کے علم و عمل میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ اس سفر کو یہ سہانا سفر ہے جس پہ آپ چل رہے ہیں، اور ہماری منزلیں امت خضراء کی طرف رواں دواں ہیں، ہمارے سفر اس طرف دواں دواں ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں قبول بھی فرمائے اور ہمیں اس پر استقامت بھی عطا فرمائے۔ میرے ساتھ موجود ہیں بہاولپور سے جناب سفیان علی فریدی صاحب، کلام پیش فرمائیں گے اور انشاءاللہ اختتام کی طرف چلتے ہیں۔ جی میاں صاحب کے کلام کے چند اشعار پیش کروں گا۔ میں انا تے تلکن رستہ ہو دیوے کون سنبھالا، دھکے دیون والے بوتے، ایک تو ہاتھ پکڑن والا ہو، دھکے دیون والے بوتے، ایک تو ہاتھ پکڑن والا، تے سونی شکل تے عاشق ہونا، ایک آدھی دانائی، عاشق ہو تو اس سونے دا جس شکل بنائی، عاشق ہو تو اس سونے دا جس شکل بنائی، اور نہ کر بندے میری ہو، نہ تیری نہ میری، چار دناں دا اے دنیا میلا، پھر مٹی دی ڈھیری، چار دناں دا اے دنیا میلا، پھر مٹی دی ڈھیری، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے پروگرام فیض رمضان، بہت شکریہ علامہ منصور الحسن چشتی صاحب، آپ تشریف لائے، جناب سفیان علی فریدی صاحب آپ بھی تشریف لائے، مظہر حسین صاحب، بھائی محمد عقیل، انجم سعیدی صاحب، تمام دوستوں کا، مہمانوں کا شکریہ۔ ناظرین، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ آپ فرماتے ہیں کہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ یہ بہاریں، یہ چمکیں، یہ روشنیاں میرے حضور کے صدقے سے ہیں کہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے
چھپ جانے والے. رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا. رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا. کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے, کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے. اپنے میزبان محمد فیض امام قمری کو پروگرام فیض رمضان کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لیجیے فیض رمضان, فیض رمضان, فیض رمضان. اپنا گھر ہی اپنی شان ہے. اپنے گھر آتے ہی جیسے سب